پشنواز نے وز جدائی شکایت کند. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فأعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ والصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلک واصحابک یا نور اللہ. میرے پیارے اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین، مدنی چینل کے پروگرام درس مثنوی شریف کے ساتھ ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آئیے آج کے موضوع کی طرف بڑھنے سے پہلے، آقا دو جہاں، قبلہ دین و ایمان، کعبہ دل و جان، سرور ذیشاں، باعث تخلیق کون و مکان، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام کے نذرانے پیش کرنے کے تعلق سے ایک حدیث مبارکہ سننے کی سعادت حاصل کریں. ہمارے آقا و مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صلو علیہ صلی اللہ علیکم، تم مجھ پر درود پڑھو، اللہ تعالیٰ تم پر رحمت بھیجے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. میرے پیارے اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین، اللہ تعالیٰ جل جلالہ نے کوئی بھی چیز بیکار پیدا نہیں فرمائی. افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، کیا تم یہ گمان کرتے ہو کہ ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا اور تم ہماری طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے؟ اس آیت کریمہ میں ہمارے بارے میں بات ہو رہی ہے، انسانوں کے تعلق سے، جنات کے تعلق سے، کہ ہم نے تمہیں بیکار پیدا نہیں کیا، تمہیں ایک عظیم مقصد کے لیے پیدا کیا گیا اور تم ہماری ہی طرف لوٹائے جاؤ گے. اور ایک مقام پر اللہ تعالیٰ جل جلالہ نے ارشاد فرمایا، وما خلقنا السماوات والارض وما بینہما لاعبین، ہم نے آسمانوں اور زمین کو اور اس کے درمیان جو کچھ بھی بنایا، یہ سارے کا سارا بیکار نہیں بنایا گیا، یہ فضول پیدا نہیں کیا گیا. تو ہر چیز کو پیدا کرنے میں کوئی نہ کوئی حکمت، کوئی نہ کوئی وجہ یہ ضرور رکھی گئی. انسان اور جن کیوں پیدا کیے گئے؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جن اور آدمی اپنی ہی عبادت کے لیے پیدا کیے. مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مقام پر مقصد حیات کے تعلق سے چند باتیں ذکر فرمائیں، اور یہ باتیں ذکر کرنے سے پہلے نا آپ نے سمجھانے کے لیے ایک چیز ہمارے سامنے رکھی. کچھ لوگ وہ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ جل جلالہ نے تقویٰ کی دولت عطا فرمائی، اپنی یاد کی توفیق عطا فرمائی، وہ اللہ تعالیٰ جل جلالہ کو یاد کر رہے ہوتے ہیں، نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں، تلاوت کر رہے ہوتے ہیں، روزے رکھ رہے ہوتے ہیں، نیکی کی دعوت دے رہے ہوتے ہیں، دیگر اچھائی اور بھلائی کے کاموں میں وہ آگے آگے ہوتے ہیں اور اچھائی والے کام کر رہے ہوتے ہیں. اور کچھ لوگ وہ ہوا کرتے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ جل جلالہ کی عبادت میں جس انداز میں متوجہ ہونا چاہیے اس انداز میں ان کی توجہ نہیں ہوتی. لیکن ایک جگہ ایسی آتی ہے کہ جو ان کو رجوع اللہ کی طرف لے کر آتی. چور چوری میں لگا ہوا تھا، اللہ تعالیٰ جل جلالہ کی نافرمانی والا کام ہے. ڈاکہ ڈالنے والا، ڈاکہ زنی میں لگا ہوا تھا، ظاہر اللہ کو ناراض کرنے والا کام ہے. ایسے ہی دیگر جو ذرائع اپنائے جاتے ہیں نافرمانی کی طرف بڑھنے والے، گناہ کی طرف بڑھنے والے، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ یہ گرفت میں آتے ہیں. یہ گرفت دونوں طرح کی ہو سکتی ہے، اٹھا کر قید خانے میں، جیل خانے میں ڈال دیا گیا، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کو کوئی بیماری آ گئی، کوئی آزمائش آ گئی، کوئی تنگی آ گئی، کوئی اور مصیبت آ گئی. جب یہ کسی بھی انداز میں گرفت میں آتے ہیں نا، تو اب ان کا رجوع ہوتا ہے اپنے رب کی بارگاہ کی طرف، میرے مولا مجھے معاف کر دے، توبہ کے نام پر، معافی طلب کرنے کے نام پر، یا اللہ ایک موقع مل جائے، آئندہ کبھی گناہ کی طرف نہیں آؤں گا. یہ انداز ہوتے ہیں ایسے لوگوں کے. تو آپ ارشاد فرماتے ہیں، ہست زندہ سو معا دزد لئیم،
کہ اندر و ذاکر شود حق را مقیم۔ یہ جو بدبخت چور ہے نا، اس کا بھی عبادت خانہ ہے، لیکن اس کی جو عبادت کی جگہ نا وہ جیل ہے۔ ویسے یہ فرما برداری کی طرف نہیں آئے گا، ویسے یہ اطاعت کی طرف نہیں آئے گا، لیکن جب رسی کھینچی جاتی ہے، یہ گرفت میں آیا، پکڑ میں آیا، اب اس کی توجہ رب کی بارگاہ کی طرف ہوتی ہے۔ کئی ایسے بھی ہیں جیل میں جا کر نمازی بن جاتے ہیں، کئی ایسے بھی ہیں جب وہ مالی اعتبار سے تنگی آتی ہے نا تو مصلی بچھا کے رو رو کے رب کی بارگاہ میں رجوع کر رہے ہوتے ہیں، یا اللہ میرا حساب کتاب سیدھا کر دے، میرے مولا کبھی تیری نافرمانی نہیں کروں گا، یا اللہ اب اس مرحلے سے مجھے آسانی سے بچا دے، اب میری عزت کی حفاظت ہو جائے، آئندہ میں گناہ کی طرف نہیں جاؤں گا۔ تو اس کا عبادت خانہ کون سا ہے؟ آپ ارشاد فرماتے ہیں جیل۔ لیکن در حقیقت بندے کو کیا کرنا چاہیے تھا؟ اسے چاہیے تھا کہ عام حالات میں بھی یہ رب کی بندگی بجا لانے کی طرف بڑھتا، یہ اللہ کو راضی کرنے والے کاموں کی طرف آتا۔ چوں عبادت بود مقصود از بشر، شد عبادت گاہ گردنش سکر۔ انسان کو تو پیدا کیا گیا تھا اللہ کی عبادت کے لیے، متکبر آدمی، مغرور آدمی جو سجدہ ریزی میں اپنے سر کو جھکانے کے لیے تیار نہیں ہے، اس کا ٹھکانہ تو جہنم ہے۔ جو اللہ تعالیٰ جل جلالہ کی عبادت سے اس انداز میں روگردانی کر بیٹھا کہ مجھے نماز پڑھنے کی کیا حاجت، مجھ سے نمازیں نہیں پڑھنے ہوتی، تو ان کا انجام مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ جہنم ہے۔ کیونکہ ایسے کئی جملے ہیں کہ جو بندے کو کفر کی دلدل میں دھکیل دیتے ہیں، تو جب یہ کافر ہو گیا تو کافر تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں رہے گا نا۔ تو آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ آدمی پیدا تو کیا گیا تھا عبادت کے لیے، رب کو راضی کرتا، اطاعت کی راہ کی طرف بڑھتا، فرما برداری کی راہ کی طرف بڑھتا، لیکن بعض وہ ہیں جو تکبر کر کے، غرور کر کے، کفر کی چل چلاتی دھوپ میں یہاں جلتے رہے اور قیامت کے دن جہنم کی آگ میں جلتے رہیں گے۔ آپ ارشاد فرماتے ہیں آدمی را ہست در ہر کار دست، لیک ازو مقصود این خدمت بدست۔ آدمی کو پیدا تو کیا گیا تھا کہ یہ اللہ تعالی جل جلالہ کی عبادت کرے، ویسے اگر دیکھا جائے نا تو آدمی ہر کام کر سکتا ہے، بہت سارے کام اس طرح کے جو ہم کرنے پر قادر ہیں، لیکن جو اصل مقصد تھا، کیا اس اصل مقصد کی طرف بڑھے یا نہیں بڑھے؟ جتنے کام کیے جاتے ہیں اللہ تعالیٰ نے طاقت دی ہوئی ہے اس وجہ سے کرتے ہیں نا، جتنے بھی کام کیے گئے اللہ تعالیٰ نے طاقت عطا فرمائی ہے، اب یہ طاقت دینے کے ساتھ ساتھ اختیار دیا گیا، دیکھ یہ کام نہیں کرنا، یہ کام کرنا، اگرچہ تو کرنے پر قادر ہے لیکن اس راہ کی طرف نہ بڑھنا، منع کر دیا گیا، طاقت بھی ہے، منع بھی کیا گیا۔ اب اطاعت گزار بندہ کون سا ہے؟ جو اصل مقصد کو پیش نظر رکھے، جو اصل راہ کی طرف بڑھتا چلا جائے۔ ہم آدمی کا اگر دیکھتے ہیں نا تو آدمی کو اللہ تعالیٰ جل جلالہ نے جو کچھ دیا، یہ اسی طاقت کو فرما برداری والے کام میں صرف کر کے مقام قرب کی طرف بڑھ سکتا ہے، اور یہ اسی طاقت کے ذریعے نافرمانی کے دروازے کھولتا کھولتا آگے بڑھتا بڑھتا جہنم کے گڑے میں گر سکتا ہے۔ لیکن مقصد کیا تھا؟ مقام قرب کی طرف بڑھتا، رب کو راضی کرنے والے کام کی طرف آتا، اس دنیا میں اس دنیا کے لیے سامان جمع کر لیتا، اصل مقصد تو یہ تھا نا۔ مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کہنے کے بعد دو تین مثالیں ذکر فرمائی اور مزید سمجھانے کا سلسلہ کیا۔ آپ ارشاد فرماتے ہیں ما خلقت الجن والانس این بخان، جز عبادت نیست مقصود از جہاں۔ یہ جو آیت کریمہ نا ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، یہ پڑھا کرو، یہ بار بار پڑھا کرو، اس کی طرف توجہ رکھا کرو۔ یہ آیت کریمہ تمہیں بتا رہی ہے کہ اس جہان میں تمہارے آنے کا مقصد صرف اور صرف رب کو راضی کرنا ہے۔ یہ کیا ہوا جناب؟ کیا ہم صرف مسجد کی طرف ہی بڑھتے رہیں گے؟ روزانہ پانچ ٹائم نہیں ہم سے جایا جاتا، پیسہ آ رہا ہے، وہاں بھی تم اپنے قانون لاگو کرنا شروع کر دیتے ہو، یہ لینا جائز ہے، یہ لینا جائز نہیں ہے۔ یہ بعض اوقات علماء پر تان کرنے والے اس انداز میں باتیں کرتے ہیں، یہاں دنیا میں ہم ایسے تھوڑی آئے، ایسے دنیا میں کیسے گزر بسر ہوگی، یہ دنیا کا حساب کتاب کیسے سیدھا ہوگا، یہ معاملات کیسے سیدھے ہوں گے، سود کے بغیر نہیں چلتا، یہ کچھ نہ کچھ رشوت تو لینی پڑتی ہے۔ جب تک ہم حرام کی طرف نہیں بڑھیں گے تو اپنا حساب کتاب سیدھا کیسے ہوگا؟ کیا کریں جناب، خرچے اتنے بڑھ گئے، کچھ نہ کچھ لین دین کرنا پڑتا ہے۔ تو اس طرح کے جملے بول دیے جاتے ہیں۔ آپ ارشاد فرماتے ہیں یہ آیت کریمہ بار بار پڑھا کرو، تمہیں دنیا میں بھیجا کیوں گیا تھا؟ دنیا میں
تم ایشو آرام کرنے کے لیے نہیں یاد رحمان کے لیے آئے ہو، اللہ تعالی جل جلالہ کو راضی کرنے کے لیے. اس دنیا میں عبادت کے علاوہ تمہارا کام کیا ہے؟ رب کو راضی کرنے والے کاموں کے علاوہ اس دنیا میں تمہارا کام کیا ہے؟ عیش کی جگہ جنت، آرام کی جگہ جنت، سکون چین اور قرار کی جگہ جنت. الدنیا سے جن المؤمن، یہ دنیا تو مومن کے لیے قید خانہ ہے. اور جو مثالیں آپ نے ذکر فرمائی، کہتے ہیں گرچہ مقصود از کتاب آ فن بوت، گر تو اش بالش کنی ہم می شوت. کتاب ہے نا، کوئی بھی کتاب، تو اس کتاب کے لکھنے والے نے ایک مقصد کے تحت کتاب کو لکھا. کتاب کیوں لکھی جاتی ہے؟ تاکہ جس فن کی یہ کتاب ہے نا، وہ فن عام ہو، اس کتاب کے ذریعے علم عام ہو، اس کتاب کے ذریعے لوگوں کا ادراک مزید وسیع ہو اور لوگ کچھ سیکھنے کی طرف آگے بڑھیں. اس کتاب کا مقصد علم کی خدمت، فن کی خدمت، دین کی خدمت. لیکن اگر کوئی اس کتاب کا تکیہ بنانا چاہے اور لیٹتے وقت سر کے نیچے رکھنا چاہے تو رکھ سکتا ہے. مقصد کیا تھا؟ مقصد کچھ اور تھا، استعمال کسی اور جگہ پہ کر لیا. مقصد اس کے ذریعے علم حاصل کرنا تھا، فن سیکھنا تھا، لیکن تکیہ بنا لیا تو تکیہ بن گئی. لیکھ ازو مقصود این بالش نہ بوت، علم بوت و دانش و ارشاد و سود. کتاب کا اصلی مقصد اس کا تکیہ بنانا نہیں تھا. کتاب کا مقصد کیا تھا؟ اس سے علم سیکھا جاتا، سمجھ حاصل کی جاتی، ہدایت لی جاتی، اس سے نفع لیا جاتا. لیکن مقصد سے ہٹ کر کسی اور کام کی طرف نکل گئے. اور یہ کہنے کے بعد اگلی مثال جو آپ نے ذکر فرمائی وہ بھی سنتے چلیے گا. کہتے ہیں گر تو میخے ساختی شمشیر را، برگزیدی بر ظفر ادبیر را. تلوار ہے نا تلوار، تلوار کیوں بنائی جاتی ہے؟ فریم میں سجانے کے لیے نہیں، اس سے کھونٹا لگا کے جانور باندھنے کے لیے نہیں. تلوار کو زمین میں گاڑا جا سکتا ہے نا، نیچے تک گاڑ دیجئے، اس کے دستے کے ساتھ رسی باندھیے، جانور کو باندھ دیجئے ساتھ، کام تو آ گئی. لیکن کیا تلوار کا مقصد یہ تھا جس مقصد کے لیے استعمال کیا؟ تلوار تو آلہ جہاد ہے نا، اگر دشمن حملہ آور ہوتا ہے تو اپنے دفاع کے لیے تلوار استعمال کی جائے گی. اگر کوئی آزمائش والی صورت آتی ہے، تم پر کوئی حملہ آور ہو گیا، چور آ گیا، ڈاکو آ گیا، کوئی دشمن تمہارا جان لینے کے لیے تمہارے در پہ ہو گیا، تو اب یہ تلوار تمہیں دشمن سے حفاظت کا ذریعہ بنے گی. لیکن جو اصل مقصد تھا جس مقصد کے لیے یہ بنائی گئی، تم نے اس سے ہٹ کر اس کا کھونٹا بنا کے رسی باندھی، جانور کو باندھ دیا، کام تو لے لیا. بات وہی ہے جو آپ نے پہلے ذکر فرمائی، آدمی را ہست در ہر کار دست. آدمی کو کئی کاموں پر قدرت حاصل ہے، یہ بھی کر سکتا ہے، یہ بھی کر سکتا ہے، یہ بھی کر سکتا ہے، لیکن اصل مقصد کیا تھا؟ جو اصل مقصد تھا رب کو راضی کرنے والے کام کرتا، یہ اس کی طرف بھی بڑھا گیا نہیں بڑھا؟ اس کی طرف بڑھا تو کامیابی مقدر بنے گی، اور اس کی طرف اگر نہیں بڑھا تو یہ رب کی ناراضی کی طرف بڑھے گا نا، جہنم کی طرف بڑھے گا. رحمان کو راضی کرنا تھا، یہ شیطان کو راضی کرنے کی طرف بڑھے گا. تو اصل مقصد سے تو ہٹ گیا نا، جو اصل چیز تھی اس سے ہٹ کر یہ دوسری راہ کی طرف بڑھا، یہ پسندیدہ نہیں. آپ ارشاد فرماتے، گرچہ مقصود از بشر علم و ہدایت، لیک ہر یک آدمی را معبد است. انسان کا اصلی مقصد جو تھا دنیا میں آنے کا، وہ رب کو راضی کرنا تھا. اب یہ الگ بات ہے کہ یہ بندہ کامیابی کی طرف بڑھنے کی بجائے، خوش نصیبی اور خوش بختی کی طرف بڑھنے کے بجائے، یہ بدبختی اور بد نصیبی کی طرف نکل جائے. یہ اس کی اپنی مرضی ہے. آپ نے یہ لفظ سنا ہوگا ظلم، بارہا کئی مرتبہ آپ کی زبان پر بھی آیا ہوگا، بلکہ ہماری زبان پر تو یوں آتا ہے کہ فلاں ظلم کر رہا ہے، فلاں زیادتی کر رہا ہے، اس نے بھی ظلم کیا، اس نے بھی ظلم کیا، ساری دنیا ظالم ہے. بعض اوقات وہ موبائل پر سٹیٹس لگانے کی صورت ہوتی ہے نا، تو اس میں انداز کیا ہوتا ہے، کبھی رشتہ داروں پر وہ جملے کسے جا رہے ہوتے ہیں، کبھی دوستوں پر جملے کسے جا رہے ہوتے ہیں، کبھی سارے محلے کو اور سارے کے سارے معاشرے کو نا حدف تنقید بنایا جا رہا ہوتا ہے. خون سفید ہو گئے، لوگوں کو ذرہ برابر قدر نہیں ہے، ان کو پتہ نہیں ہے، رشتوں میں وہ محبت کی مٹھاس نہ رہی، بڑے عجیب و غریب قسم کے نا وہ جلے کٹے جملے سٹیٹس پر لگائے جا رہے ہوتے ہیں، سوشل میڈیا پر شیئر کیے جا رہے ہوتے ہیں. دوسروں کے کیے ہوئے ظلم تو یاد آتے ہیں، فلاں نے ظلم کیا، فلاں نے زیادتی کی، فلاں نے ایسا کیا، فلاں نے ویسا کیا، یہ فلاں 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 ہر مرحلے پر یاد آ رہا ہوتا ہے. میں کیا کر رہا ہوں، اس کی طرف توجہ نہیں ہوتی. ظلم کی تعریف کیا ہے؟ ویسے تو کئی ایک تعریفیں علماء نے ذکر فرمائی،
ایک تعریف اس کی ذکر کی گئی، ہوا تصرف فی ملک الغیر بلا اذن، غیر کی ملکیت میں اس کی اجازت کے بغیر تصرف کرنا، مالک کوئی اور مرضی میں کر رہا ہوں، چیز کسی اور کی لیکن تصرف میں اس میں کرتا چلا جا رہا ہوں۔ اس تعریف کو پیش نظر رکھتے ہوئے غور کیجئے گا، یہ جو میرا جسم ہے نا، یہ سارے کا سارا میرا نہیں، اللہ اس کا مالک۔ جب اس کا مالک اللہ ہے، ہم اپنی مرضی سے دنیا میں نہیں آئے، اپنی مرضی سے دنیا میں نہیں جائیں گے۔ یہ دنیا میں بعض اوقات جو اتار چڑھاؤ والی کیفیت ہوتی ہے نا، حالات میں تغیر و تبدل آتا ہے، کئی ایک چیزوں میں تبدیلیاں آتی ہیں، مالی اعتبار سے اتار چڑھاؤ آ گیا، جسمانی اعتبار سے اتار چڑھاؤ آ گیا، ہم کسی بھی مرحلے میں نا اپنی مرضی کے مالک نہیں ہیں، ہم چاہتے کچھ اور ہیں، ہوتا کچھ اور ہے، کرتے کچھ اور ہیں، نکلتا کچھ اور ہے۔ تو اس جسم کا مالک کون ہوا؟ اللہ۔ جب اللہ تعالی جل جلالہ اس کا مالک ہے، تو مرضی مالکوں کی چلا کرتی ہے، اپنی مرضی نہیں ہوتی۔ جب اس جسم کا مالک اللہ ہے، تو اللہ نے جس انداز میں اسے استعمال کرنے کا کہا، ہم اسی انداز میں استعمال کریں گے تو عادل قرار پائیں گے، وگرنہ ظالم ہے۔ اور دوسرا اس کا معنی ظلم کا ہے، کیا گیا وضع الشیء فی غیر محلہ، چیز کو اس کے مناسب مقام سے ہٹا دینا، جس کا مناسب مقام ہے نا، اس مقام سے اس کو ہٹا دینا۔ جب چیز اپنے مناسب مقام سے ہٹا دی جاتی ہے، تو یہ بھی ظلم ہوا کرتا ہے۔ امامے کا مناسب مقام کیا ہے؟ یہ سر پہ رہے۔ ٹوپی کا مناسب مقام کیا ہے؟ سر پہ رہے۔ چاہیے امامہ اور ٹوپی اور پگڑی اگر پاؤں میں آ جائے تو ظلم ہوگا۔ جوتے کا مناسب مقام کیا ہے؟ یہ پاؤں میں رہے۔ یہ جوتا اگر سر پہ آ جائے تو ظلم ہوگا۔ چیز کو اس کے مناسب مقام سے ہٹا دینا، یہ ظلم ہوا کرتا ہے۔ میرے مدنی چینل کے ناظرین غور کیجئے گا، اذان ہو رہی ہے، حی علی الصلاح کی آواز آ رہی ہے، حی علی الفلاح کی آواز آ رہی ہے۔ ایک مومن کا مناسب مقام کیا ہے؟ یہ اپنے رب کی بارگاہ میں جبین نیاز کو جھکا دے، یہ اپنے رب کی بارگاہ کی طرف رجوع لے آئے، یہ اس کا مناسب مقام ہے۔ مال کمانے کے لیے مارکیٹ کی طرف گیا، بازار کی طرف گیا، دو انداز میں مال اس کے سامنے آ رہا ہے۔ جھوٹ کے ذریعے بھی مال کما سکتا ہے، دھوکے اور ملاوٹ کے ذریعے بھی مال کما سکتا ہے، یہ رشوت کا لین دین کر کے بھی مال کما سکتا ہے، چوری کے ذریعے بھی مال کما سکتا ہے، کسی کی جیب کاٹ کے بھی مال کما سکتا ہے، یہ ڈاکہ ڈال کر بھی مال کما سکتا ہے، کوئی جا رہا ہے اس کا مال چھین کر نکل جائے، اس انداز میں بھی مال کمایا جا سکتا ہے۔ کئی انداز ہے مال کمانے کے، اور ایک انداز یہ ہے کہ یہ مشقت کرے، محنت کرے، نہ دھوکہ دے، نہ ملاوٹ کا لین دین کرے، نہ ہی کوئی اور نافرمانی والا کام کرے، توجہ اپنے رب کی رحمت کی طرف۔ میرے مولا، میں تو اپنے آپ کو پیش کر چکا، میرے مالک، میں محنت اور مشقت کروں گا، کبھی تیری نافرمانی کے ذریعے پیسہ نہیں کماؤں گا۔ مناسب مقام کون سا ہے، پہلے والا یا دوسرے والا؟ بالکل واضح سی بات ہے کہ نافرمانی والا کام، نافرمانی والا کام ہے مومن اور نافرمان، مومن اور یاد رحمان سے غافل، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ مومن کا مناسب مقام یہ ہے، قدم اٹھانے سے پہلے یہ سوچے، یہ قدم نافرمانی کی طرف بڑھ رہا ہے یا فرما برداری کی طرف بڑھ رہا ہے۔ مناسب مقام کیا ہے؟ رب کی فرما برداری کی طرف بڑھے، رب کو راضی کرنے کی طرف بڑھے۔ میں دائیں بائیں آگے پیچھے کیسے جا سکتا ہوں؟ مجھے تو اپنے رب کو راضی کرتے ہوئے زندگی بسر کرنی ہے، بس اسی راہ کی طرف بڑھتا چلا جائے، اور رب کی اطاعت کی طرف، رب کی فرما برداری کی طرف، مقام قرب کی طرف، مقام رضا کی طرف، ہر قدم اس کا اس طرف بڑھتا چلا جائے۔ اللہ والوں کا انداز پتہ کیا ہوتا ہے؟ میں قرآن پاک کی آیت کریمہ آپ کے سامنے پڑھتا ہوں۔ خلق کائنات جل جلالہ نے ارشاد فرمایا، الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض، اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندوں کے اوصاف کیا ہیں؟ یہ کھڑے، بیٹھے، کروٹ کے بل لیٹے اپنے رب کو یاد کرتے ہیں، ہر حال میں اللہ کی یاد ساتھ ساتھ، کھڑے بھی، بیٹھے بھی، کروٹ کے بل لیٹے بھی۔ اور ایک عبادت کی طرف بڑھنا، بعض اوقات تنہائی ہوتی ہے نا، تنہائی میں بھی اس ثواب کمانے کے مواقع میسر ہیں۔ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اللہ کے نیک بندوں کا انداز یہ بھی ہے کہ وہ آسمانوں اور زمین کی تخلیق میں غور و فکر کرتے رہتے ہیں۔ یہ غور و فکر کرنے والوں کی زبان پر کیا آتا ہے؟ یہ کہتے ہیں، ربنا ما خلقت هذا باطلا،
میرے مولا تو نے کوئی چیز بیکار پیدا نہیں فرمائی، سبحانک تو تو پاک ہے، شانیں تیرے لیے، عظمتیں تیرے لیے، کبریائی تیرے لیے، عظمت تیرے لیے، بلندی تیرے لیے، میرے مولا تو پاک ہے، یا اللہ تو نے کوئی چیز بیکار پیدا نہیں کی، میں تو تیری بارگاہ میں عرض کرتا ہوں فقینا عذاب النار، ہمیں عذاب جہنم سے بچا۔ میں ایک دو مقامات مختصر وقت میں آپ کے سامنے تلاوت کروں، وفی الارض آیات للموقنین، یہ زمین ہے نا، اس زمین میں یقین والوں کے لیے کئی نشانیاں، کتنی نشانیاں، میں اس ایک آیت کریمہ پر آپ کے سامنے اگر بیان کرنا شروع کروں کئی ایک چیزیں بیان کی جا سکتی ہیں، لیکن صرف توجہ دلانے کے لیے، زمین میں کئی ایک نشانیاں، یہ حصہ بنجر ہے، یہ حصہ کھیتی باڑی کے لائق، یہ دونوں خطہ زمین آپس میں ملے ہوئے ہیں، یہاں بھی وہی پانی جا رہا ہے، یہاں بھی وہی پانی جا رہا ہے، یہاں بھی وہی کھاد آ رہی ہے، یہاں بھی وہی کھاد جا رہی ہے، یہاں بھی وہی بیج ڈالا جا رہا ہے، یہاں بھی وہی بیج ڈالا جا رہا ہے، ادھر اگتا کچھ نہیں، ادھر جو اگاتے ہیں اگتا چلا جا رہا ہے، اللہ کی قدرت۔ اسی زمین میں ہم نے آم کا پودا لگایا، امرود کا پودا لگایا، انگور کی بیل لگائی، دیگر کئی ایک چیزیں ہم نے یہاں اگائی، زمین ایک ہی ہے، کھاد ایک ہی طرح کی ہے، زمین میں جو بھی نمکیات وغیرہ یا دیگر جو بھی قدرتی اجزاء ہیں وہ سارے ایک جیسے ہیں، اس کا پھل کچھ اور ہے، اس کا پھل کچھ اور ہے، اس کا کچھ اور ہے، اس کا ذائقہ کچھ اور ہے، اس کا ذائقہ کچھ اور ہے۔ اس پر اگر مزید غور کرتے چلے جائیں نا، ہم نے بیج زمین میں بویا، ساگ کی فصل حاصل کی، جب یہ چھوٹا ہوتا ہے انسان کھاتا ہے، بڑے مزے لے لے کے کھاتا ہے، کبھی پراٹھوں میں ساگ لگایا جا رہا ہے، کبھی کسی اور انداز میں اس کو کھایا جا رہا ہے، جب یہ بڑا ہوتا ہے یہ جانور کی خوراک بن گئی، اب یہ انسان کے کھانے کے قابل نہ رہا، اس کے ساتھ پھول لگنا شروع ہوئے، یہ جانور کھائے گا اب انسان کھانے کی طرف نہیں بڑھے گا، اور اسی سے آئل نکالا جاتا ہے، تیل نکالا جاتا ہے، اور تیل استعمال کیا جاتا ہے، پودا ایک ہی ہے، انسان کی خوراک بھی بنا، جانور کی خوراک بھی بنا، اس سے ایک فائدہ حاصل کرنے والی چیز بھی ہمیں میسر آئی، اور اس کے بعد نا اس کا جو پوست ہے اس سے رسیاں بھی تیار ہوتی ہیں، اور مختلف چیزیں اور بھی اس سے تیار کی جاتی ہیں، کئی ایک کاموں میں یہ چیز استعمال ہونے لگی، کئی ایک کاموں میں، تو یہ نکلی کہاں سے، زمین سے، اور قرآن کہتا ہے وفی انفسکم افلا تبصرون، یہ دائیں بائیں آگے پیچھے دیکھ رہے والوں اپنی ذات پہ غور کرو نا، اپنے آپ کو دیکھو، تمہارے اپنے اندر بھی کتنی قدرت کی نشانیاں موجود ہیں، کیا تم دیکھتے نہیں ہو؟ یہ چہرہ ایک بالشت کا ہے، ایک بالشت چہرہ، دنیا میں اربوں لوگ اس وقت بھی موجود ہیں، کتنے آئے، کتنے گئے، کتنے قیامت تک آئیں گے، اللہ نے اعضاء ایک جیسے دیے، ایک ناک دی ہے، دو آنکھیں دی ہیں، اونٹ عطا کیے ہیں، کان دیے، ایک چہرے پر اتنی چیزیں دی گئیں، ایک بالشت پر ایک ہی انداز سے نقش و نگاری کی صورت کی گئی ہے، لیکن دنیا میں بسنے والا کوئی ایک ایسا بتائیے جس کا چہرہ دوسرے سے میچ کھاتا ہو، اس انداز میں چہرے آپس میں ملے ہوئے ہوں یا اس انداز میں مشابہت کی صورت ہو کہ یہ نکالو سمجھ نہیں آئے گی، ایسا نہیں، صورتیں سب کی جدا جدا ہیں، کیفیتیں سب کی جدا جدا ہیں، اور یہ تو صرف ایک چہرے کے تعلق سے بات کی ہے نا، یہ کتنا سارا حصہ ہوگا، ایک انچ بھی شاید نہ ہو یا ایک انچ کے آس پاس ہو، یہ انگلی کا پورا، اس میں نشانات لگے ہوئے نا، ساری انگلیوں کے نشانات الگ الگ ہیں، جو نشان میرے انگوٹھے کی لکیروں کا ہے نا، روئے زمین پر کوئی ایک ایسا نہیں ہے کہ جس کی لکیروں کا نشان میرے جیسا ہو، کیا یہ اللہ کی قدرت نہیں ہے؟ کیا یہ غور و فکر کا ذریعہ نہیں ہے؟ بندہ ان چیزوں پر غور کرے اور آگے بڑھتا چلا جائے، دیکھتا چلا جائے کہ میں کیا ہوں، کیسا ہوں، اور مجھے کس راہ کی طرف بڑھنا ہے، میرا رب کتنی قدرتوں والا ہے، بالکل چھوٹی چھوٹی لکیریں، پوری دنیا میں کوئی ایسا نہیں جس کی لکیریں میرے جیسی ہیں، اللہ کی قدرت، بات وہی ہے، ربنا ما خلقت هذا باطلا، میرے مولا تو نے کوئی چیز بیکار پیدا نہیں فرمائی، سبحانک فقینا عذاب النار، اے اللہ تو پاک ہے، بس تیری بارگاہ میں عرض کرتے ہیں ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لے۔ مولانا روم علیہ رحمت اللہ القیوم آپ ارشاد فرماتے ہیں، مر لئیما را بزنتا سر نہنت، مر کریما را بدہتا بر دہنت، گفتگو کو اختتام کی طرف لاتے ہوئے شعر کی طرف آپ کی توجہ دلاؤں گا، آپ ارشاد فرماتے ہیں، دنیا میں مختلف طرح کی کیفیتیں ہوتی ہیں، کبھی تنگی آتی ہے، کبھی فراخی آتی ہے،
جو نافرمان لوگوں پر آنے والی مصیبت ہوا کرتی ہے نا، یہ مصیبت اس لیے ہوتی ہے تاکہ ان کو تھوڑی سی توجہ دلا دی جائے کہ تو کس طرح کی طرف بڑھتا چلا جا رہا ہے، کچھ تھوڑی سی رسی ان کی کھینچی جائے تاکہ یہ اطاعت و فرما برداری کی طرف آئیں، یہ رب کو راضی کرنے والے کام کی طرف آئیں، یہ تقوی اور پرہیزگاری کی طرف آئیں، یہ اللہ تعالیٰ جل جلالہ کی رضا کی طرف بڑھتے چلے آئیں۔ یہی وجہ جب تنگی آتی ہے نا، ابتدا میں گفتگو کیا تھی، چور کو سزا ملی، جیل میں ڈال دیا گیا، جب جیل میں ڈالا گیا نا تو اب اس کی توجہ ہوئی، یا اللہ معاف کر دے، میرے مولا آئندہ نہیں کروں گا، یا اللہ پکا نمازی بنوں گا، کبھی زندگی میں نافرمانی والا کام نہیں کروں گا۔ اب اس کی زبان پر یہ جملے آئے، رسی کھینچی گئی، اس کی توجہ رب کی بارگاہ کی طرف ہوئی۔ تو بعض اوقات جو رسی کھینچی جاتی ہے نا، یہ متوجہ کرنے کے لیے ہوتی ہے، تو آیا کس لیے تھا، جا کس طرف رہا ہے، تیری منظر کون سی تھی، تو نے کون سا رستہ متعین کر لیا، تجھے بڑھنا کس طرف تھا، تو بڑھ کس طرف گیا۔ مر لئیما را بزنتا سر نہند، کمینوں کو پیٹا جاتا ہے، سزا دی جاتی ہے، رسی کھینچی جاتی ہے تاکہ یہ اطاعت کی راہ کی طرف بڑھ جائے، تاکہ یہ فرما برداری کی راہ کی طرف آ جائے، اور کریموں کو، نیک لوگوں کو عزتیں عطا کی جاتی، محبتوں سے نوازا جاتا ہے، انعامات و اکرامات دیے جاتے ہیں۔ اب کوئی بھی نیک آدمی دیکھ لیجئے، جس کو اللہ تعالیٰ نے تقوی کی دولت عطا فرمائی نا، اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے دلوں میں ان کی محبت ڈال دی۔ مالی اعتبار سے فراوانی ہونا نہ ہونا یہ الگ چیز ہوا کرتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ایمان والوں کے دلوں میں ان کی محبت ڈال دیتا ہے۔ امیر اہل سنت کی مثال ہمارے سامنے، امیر اہل سنت آپ کے پاس کوئی بینک بیلنس نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے لوگ ان کے پیچھے پیچھے چلیں، کوئی اور اس طرح کی مالی اعتبار سے وسعتوں کی صورت نہیں ہے کہ ان کا روپیہ دے کر، ان کی جائیدادیں دے کر، ان کی زمینیں دے کر، ان کے پلاٹ دے کر، اور ان کے بڑے بڑے پلازے دے کر لوگ ان کے پیچھے پیچھے آ رہے ہیں، کوئی ایسا کچھ بھی نہیں۔ ان کے پاس ہے تو کیا، تقوی کی دولت، پرہیزگاری کی دولت، اللہ کی محبت کی دولت، مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی الفت کی دولت، یہ دولت ان کے پاس، صحابہ اور اہل بیت کی محبت کی دولت ان کے پاس۔ جو اللہ کی بارگاہ کی طرف جھکنے والا ہے، اللہ تعالیٰ جل جلالہ لوگوں کے دل ان کی طرف جھکا دیتا ہے۔ ایک جھلک امیر اہل سنت کی دیکھنے کے لیے دنیا ترستی ہے، ملاقات کرنے کے لیے کتنی دنیا مچلتی ہے، کوئی ایک موقع ایسا آ جائے، مصافحے کی سعادت مل جائے، ان کی خدمت میں حاضری کا موقع میسر آ جائے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ صرف اور صرف یہ ہے، پروانہ شمع کو دیکھ کے مچلتا ہے، جہاں محبت الہی کی شمع روشن نظر آئی، جہاں محبت رسول کی شمع روشن نظر آئی، یہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت کے پروانے اس شمع کی طرف دوڑتے چلے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ امیر اہل سنت کو عمر درازی بالخیر عطا فرمائے، اور اللہ کرے کہ ہم مقصد حیات کو سمجھنے کی طرف اور اس کو پانے کی طرف بڑھ جائیں۔ آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ بشنو وزن چوہی کا یتمی کو ند، وز جدائی ہا شکایت میں۔